हेलो गुड मॉर्निंग मसीह यीशु में आप सबकी सलामती। मैं साकिब सलीम आप सबकी खिदमत में हाजिर हूँ। अजीज़ो, हमेशा की तरह आज फिर बहुत अहम और ख़ास बात जिसके ताल्लुक़ से मैं आपके साथ बात करूँगा। और आज एक बहुत दिलचस्प टॉपिक जो है वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। और अगर आप ब्लेस होना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप खुदा पर ईमान रखने वाले हैं तो ज़रूर देखिए। अगर आप खुदा को नहीं जानते हैं तो मेरे ख्याल में ये वीडियो आपके लिए नहीं है। मैं आपको बताना चाहता हूँ अजीज़ो कि अगर आप अपनी ज़िंदगी में देखें तो आप एक बहुत ही अहम बात को देखेंगे कि क्या आप अपनी ज़िंदगी में रूह को फॉलो करें या मैनेजमेंट को। मेरी आज के मैसेज का टॉपिक भी यही है, रूह या मैनेजमेंट, रूहानी लोग या सिर्फ नज़्म व ज़ब्त करने वाले लोग। अजीज़ों, नज़्म व ज़ब्त जो है ये बहुत अहम टॉपिक है, बहुत जो है ये एक ख़ास बात है। और ये मैं बिल्कुल नहीं कह रहा, प्लीज़ जो मैं कह रहा हूँ उसी ही सुनिएगा, जो मैं नहीं कह रहा उसे सुनने की कोशिश मत करें। मैनेजमेंट जो है वो एक अहम चीज़ है किसी भी काम में, इवन चर्च में। चर्च से जब मैं अब चर्च की बात कर रहा हूँ, किसी ऑर्गेनाइजेशन की, किसी बिल्डिंग की बात नहीं कर रहा, बल्कि मैं कलीसिया की बात कर रहा हूँ। मैनेजमेंट ज़रूरी है, लेकिन अजीज़ों चर्च में, कलीसिया में किसी भी काम की बेस जो है वो मैनेजमेंट नहीं है, बल्कि वो रूह है। हमें यीशु मसीह की ज़िंदगी में बहुत अहम बात नज़र आती है। हमें नज़र आता है अजीज़ों कि फ़क्की फरीसी जो थे वो सिर्फ असूल व ज़वाबत की ही पैरवी कर रहे थे, और वो खुदा का कलाम था, और खुदा का कलाम है, आज भी हमारे पास है, और वो उसको फॉलो कर रहे थे। उसको फॉलो करते हुए अजीज़ों वो क्या करते थे कि यीशु मसीह को बहुत दफ़ा फंसाने की कोशिश करते थे, और वो इसके ज़रिए से खुदा तक पहुंचने की कोशिश करते थे। और आज भी यही हो रहा है चीज़ों, मैनेजमेंट को लोग जो है वो खुदा तक पहुंचने के लिए इस्तेमाल करें। मैं आपको बताना चाहता हूँ चीज़ों, मैनेजमेंट जो है वो बेरहम होती है, क्योंकि इसका मकसद सिर्फ ये होता है कि असूल व ज़वाबत को पूरा किया जाए, और जो कंपनी का या किसी चीज़ का टारगेट है वो पूरा किया जाए। लेकिन अजीज़ों, रूह जो है वो सिर्फ मैनेजमेंट में नहीं चलता। रूह आज़ाद है, वो खुदा की मर्ज़ी से काम करता है, क्योंकि वो खुद खुदा है। खुदा का रूह है ना, इसलिए वो खुद खुदा है और वो काम करता है इसी तरह से। अगर हम सिर्फ और सिर्फ मैनेजमेंट को देखते हैं तो अज़ीज़ों, जब यीशु मसीह के पास वो औरत जो ज़ना के ऐन फ़ेल के वक्त पकड़ी गई थी, तो शरीयत के मुताबिक हम सब जानते हैं, अगर आप बाइबल मुक़द्दस पढ़ते हैं तो आपको पता होगा कि जो औरत ज़ना के ऐन फ़ेल के वक्त पकड़ी जाए, उसे सज़ा देना बनता था, उसे संसार करना बनता था। लेकिन यीशु ने ये काम क्यों नहीं किया? क्योंकि यीशु मसीह एक्चुअली मैनेजमेंट को सिखाने नहीं आए थे। यीशु मसीह ये बताने आए थे कि रूह में रहम और मोहब्बत है, जो सबसे अहम है। और आज कलीसिया का बहुत बड़ा हिस्सा इसको मिस कर रहा है। अजीज़ों, ये मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आप इस मैसेज को एंड तक सुनेंगे आप बहुत ब्लेस होंगे। मैं आपके सामने एक आयत रखूँगा, ये ज़रूर सुनिएगा और आप इसे ज़रूर स्टडी कीजिएगा। पाक रूह से कहिएगा वो आप पर इस बात को ज़रूर खोले। ये आप देख सकते हैं नए अहदनामे में से दूसरा करंथियों का ख़त और उसका तीसरा बाब और चौथी आयत से मैं आपके सामने पढ़ूंगा। और ये बहुत खूबसूरत बात जो है वो खुदावंद के बंदा, बहुत ही खूबसूरत बंदा पालूस ने बात की है। और वो खुदा के रूह की हिदायत से फरमाता है, हम मसीह की मार्फत खुदा पर ऐसा ही भरोसा रखते हैं, ये नहीं कि बजाते खुद हम इस लायक हैं कि अपनी तरफ से कुछ ख्याल भी कर सकें, बल्कि हमारी लियाकत खुदा की तरफ से। वो क्या कहता है? मसीह पर भरोसा करते हैं। ऐसा ही आप पिछली आयत में पढ़ सकते हैं कि वो जो बात कर रहा है, बल्कि मैं तीसरी आयत भी पढ़ूंगा आपके सामने। यहाँ लिखा है, जाहिर है तुम मसीह का वो खत हो जो हमने खादमों के तौर पर लिखा है, स्याही से नहीं बल्कि जिंदा खुदा की रूह से। वो लोगों को बता रहे हैं, और पालूस रसूल लोगों को बता रहे हैं कि हमने रूह से आपको लिखा है, तुम खुदा का खत हो, और पत्थर की तख्तियों पर नहीं बल्कि गोश्त की यानी दिल की तख्तियों पर लिखा है। कितनी खूबसूरत बात है। और आगे फिर चौथी आयत जब मैंने पहले आपके सामने पढ़ी, यहाँ लिखा है, हम मसीह की मार्फत खुदा पर ऐसा ही भरोसा करते हैं, ये नहीं कि बजाते खुद हम इस लायक हैं। यानी वो कह रहा है ये हम खुद नहीं करते, असूलो ज़वाबत के ज़रिए से नहीं करते हैं, ये हम खुदा के रूह के ज़रिए से करते हैं। और आगे लिखा है कि अपनी तरफ से कुछ ख्याल भी कर सके। वो ये कह रहा है कि ये नहीं कि बजाते खुद हम इस लायक हैं या अपनी तरफ से कुछ ख्याल भी कर सके, बल्कि हमारी लियाकत खुदा की तरफ से है। और जिसने हमको नए अहद के खादम होने के लायक भी किया, लफ्ज़ों के खादम नहीं बल्कि रूह के, क्योंकि लफ्ज़ मार डालते हैं मगर
روح زندہ کرتی ہے۔ عزیزو یہ بہت عام بات ہے، اور یہ مکاشفہ آپ کو صرف اور صرف خدا ہی دے سکتا ہے۔ ہو سکتا ہے آپ میں سے بہت سے لوگ، ہو سکتا ہے، پاسبل ہے، جو صرف لفظوں سے، مینجمنٹ سے، اور میں یہ کہوں گا روح کی بجائے جو ہے سول و ضوابط سے بھرے ہوئے ہیں، مینجمنٹ سے بھرے ہوئے ہیں، تو ان کو یہ میری بات بری بھی لگے، لیکن میں آپ کو عزیزو انکریج کرنا چاہتا ہوں، میں آپ کا بھائی ہوں، میں آپ کا دشمن نہیں ہوں۔ اگر آپ کو میری باتیں بری بھی لگ رہی ہیں پھر بھی یہ میسیج سنتے رہے، کیونکہ یہ جو برا لگنا ہی ہے اور برا منانا، مائنڈ کرنا، یہ سارا کچھ یہ جسمانی ہے، اس کا روح کے ساتھ تعلق ہی نہیں ہے عزیزو۔ اور میں یہ نہیں کہہ رہا کہ میں اس چیز میں سے نہیں گزرا ہوں، مجھے بھی عزیزو خدا کی طاقت پر اس میں سے گزرنے کے لیے، اس سے مقابلہ کرنے کے لیے خدا کی طاقت پر بھروسہ کرنا پڑتا ہے۔ آج عزیزو لوگ مینجمنٹ کو پورا کرنا چاہتے ہیں لیکن وہ خدا کے روح کو فالو نہیں کرتے۔ شاید خدا کا روح جو ہے وہ کسی شخص کو کسی جگہ پر، یا کسی، میں یہ کہوں گا کلیسیا میں، وہ چاہتا ہے، خدا کا روح چاہتا ہے کہ وہ کام کرے جو روح چاہتا ہے، جو روح کی مرضی، کیونکہ خدا پھر اس کے ذریعے سے اپنی مرضی کو کلیسیا پر ظاہر کرے گا، جو اس کو گفٹ دیا گیا ہے وہ اس کی زندگی سے ظاہر ہوگا، اس کے ذریعے سے خدا کام کرے گا۔ اور اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ آپ مینجمنٹ مت کریں، لیکن عزیزو اسے پرائیورٹی مت بنائیں، اسے اپنے سر سے اوپر مت اٹھائیں، اسے وہاں تک مت لے کے جائیں جہاں پر خدا نے اس کو نہیں رکھا ہے۔ اور آپ اس شخص کو، میں بات کر رہا تھا کہ کسی شخص کو خدا نے بلیس کیا ہے کہ وہ خداوند میں آگے بڑھے، اور آپ چونکہ اصول و ضوابط سے بھرے ہوئے، آپ نے اس کی کوئی ڈیوٹی ایسی لگائی ہے جو جسمانی ہے، تو عزیزو پھر آپ کا کام یہ ہے کہ روح کی سنتے ہو، اور خدا یہ چاہ رہا ہے کہ اس کو استعمال کرے، کیونکہ کلیسیا کی ترقی وہ چاہتا ہے۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کسی بھی مینجمنٹ سے زیادہ خدا کی سب سے پہلے مرضی یہ ہے کہ کلیسیا تیار ہو، کلیسیا جو ہے خدا کے لیے ریڈی ہو، اور یہ سب سے اہم ہے۔ اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں آپ جتنا بھی بڑا کوئی بھی آپ کے پاس عہدہ ہے، چرچ میں، کلیسیا میں، کچھ بھی ہے، آپ عزیزو خدا کے کلام سے بڑھ کر نہیں ہیں۔ خدا کا کلام جو ہے وہ سب سے بزرگ و برتر ہے، اس کو فالو کریں۔ اور آپ نے ایسے شخص کو جو ہے وہ ان کاموں میں پھنسایا ہوا ہے صرف اپنے ذہن کی وجہ سے، کیونکہ آپ روح کی نہیں سن رہے۔ اور ایسے خادم بھی ہیں کہ جو روح کی سن کر ایسے لوگوں کو نکال لیتے ہیں جن کے بارے میں خدا یہ کہہ رہا ہوتا ہے۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں آپ نے اس کو ادھر پھنسایا ہوا ہے، اور پھر کیا کر رہے ہیں آپ روح کی مرضی کو پورا نہیں کریں، آپ صرف اصول و ضوابط کو پورا کریں۔ وہ آپ کی تابع داری میں، وفاداری میں وہ کام تو کرتا رہے گا، لیکن خدا کی مرضی پوری نہیں ہوگی، اور اس کے ذمہ دار آپ ہیں اور کوئی نہیں، آپ ہیں، وہ بھائی، وہ بہن نہیں۔ اور عزیزو میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں وہ شخص بہت دیر تک پھر آپ کے ساتھ نہیں رہے گا اگر آپ یہی کام کرتے رہیں، خدا لے جائے گا اس کو یہاں سے، آپ کے پاس سے خدا لے جائے گا۔ اور ایک اور آپ کو مثال دینا چاہتا ہوں، کیونکہ ہو سکتا ہے میں آپ کی بہت سی ان پرانی بنیادوں پر جن پر آپ نے ایک بلڈنگ کھڑی کی ہوئی ہے جو خدا کے کلام کے مطابق نہیں، میں ضرب لگا رہا ہوں خدا کے کلام سے بڑی زور سے، اور میرا یہ ایمان ہے، اور میں یہ دعا کرتا ہوں کہ یہ بلڈنگ ٹوٹ جائے، جو کچھ خدا کا نہیں وہ سب کچھ ڈھہ جائے، تباہ ہو جائے یسوع کے نام میں۔ میں آپ کے سامنے ایک مثال دینا چاہتا ہوں خدا کے ایک بہت بڑے خادم ہے جو افریقہ میں بہت زبردست طریقے کے ساتھ جو ہے وہ خدمت کرتے رہے، بہت سے لوگوں کو ان کا پتہ بھی ہے، ان کا نام رینہارڈ بونکی ہے۔ اور میں آپ کو عزیزو بتانا چاہتا ہوں جب وہ ان کی ڈیتھ ہونے والی تھی اس سے پہلے جب انہوں نے ایک شخص کو چنا کہ وہ ان کی منسٹری کا لیڈر ہو، بہت ہی چھوٹے درجے پر کام کرنے والا تھا ان کی منسٹری میں، آپ یہ پڑھ سکتے ہیں، ان کی ویب سائٹ پہ جا کے یہ دیکھ سکتے ہیں، آپ انفارمیشن لے سکتے ہیں، آپ اس بات کی تصدیق کر سکتے ہیں۔ کیوں انہوں نے ایسا کیا؟ کیونکہ خدا کا روح یہ چاہ رہا تھا۔ لیکن اگر وہ صرف اصول و ضوابط سے بھرے ہوتے تو وہ یہ بات کہتے کہ بھائی یہ تو ایک عام شخص کام کرنے والا ہے، اس کا کیا کام ہے، اس کی طرف تو ہم نے دیکھنا بھی نہیں، کیونکہ وہ خدا کے روح کے ساتھ تو جڑے ہوئے نہیں تھے۔ اگر آپ اصول و ضوابط کے ساتھ بہت زیادہ جڑے ہوئے تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں آپ روح کے ساتھ جڑے نہیں ہوئے۔ لفظ مار ڈالتے ہیں مگر روح زندہ کرتی ہے۔ یسوع کو یاد کریں جس نے عزیزو سبت کے دن بیماروں کو شفا دی، حالانکہ سبت خدا کا حکم تھا، کیوں کہ پیچھے رحم اور محبت تھی، اس کے پیچھے روح کے اندر رحم اور محبت ہوتا ہے، مینجمنٹ کے اندر صرف اور صرف بے رحمی ہوتی ہے، اور اس کے پیچھے صرف اور صرف ایک مقصد ہوتا ہے کہ اصول و ضوابط کو پورا کیا جائے۔ یہ اہم ہے لیکن یہ بنیاد نہیں۔ پلیز مینجمنٹ کو صرف بنیاد مت بنائیں، روح کو بنائیں، خدا کے کلام کو بنائیں۔ خدا آج کے کلام کے وسیلہ سے میں کثرت سے برکت ہے۔ اگر آپ اس میسیج کے وسیلہ سے بلیس ہوئے ہیں تو آپ ضرور اسے شیئر کریں۔ تھینک یو سو مچ، گاڈ بلیس یو، بائے۔